बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मदीहा अल्मास आपके साथ हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं जो दाइश का कमांडर है, अफ़गान सरहद से जिसको गिरफ़्तार किया गया, पाक अफ़गान सरहद से दाइश कमांडर शरीफुल्लाह को जो अमेरिका के हवाले किया गया है, अमेरिका के हवाले इसको किया जाना और खुशियों के शादियाने बजाए जाना इस हुकूमत की जानिब से, जिस तरह से बड़ा कहा जा रहा है कि अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात बहाल हो गए हैं और अमेरिका के साथ अब अमेरिका जो है वो नून लीग की फेवर में आ गया है, तो खुशियों के शादियाने बजाने में बहुत जल्दी कर रही है ये हुकूमत, क्योंकि ये शहबाज इफ़ेक्ट नहीं है। फॉक्स न्यूज़ को जी डायरेक्टर CIA ने अभी इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू ने ये तमाम तर भांडा जो है ये फोड़ दिया है। जो खुशियाँ मनाई जा रही हैं बहुत जल्दी की उन्होंने कहा है, और इस इंटरव्यू के बाद क्लियर हो गया है कि शहबाज इफ़ेक्ट नहीं बल्कि ट्रंप इफ़ेक्ट है, और ट्रंप ने अपनी आवाम से पूरा किया जो वादा किया था वो एक वादा पूरा किया है। इसकी कुछ हक़ाइक़ हैं, कुछ तफसीलात हैं, आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी, और साथ साथ नाज़रीन ग्रामी बात करेंगे मुख्तलिफ हलकों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के राब्ते हैं, खान साहब की रिहाई के हवाले से कोई पॉजिटिव खबर है, अच्छी खबर है, इसकी कुछ तफसीलात आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँ। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले तो आज के व्लॉग में बात कर लेते हैं अमेरिकी मशीर कौमी सलामती माइकल वॉल्टनर की जो मुलाकात हुई है, टेलीफोनिक रब्ता हुआ है इसाक डार साहब के साथ। इस टेलीफोनिक रब्ते को और फिर जो डोनाल्ड ट्रंप ने जो शुक्रिया अदा किया, इज़हार तशक्कुर ज़ाहिर किया गया है, इसको किस तरह से ये मौजूदा हुकूमत जो है ये कैश कर रही है, और बड़ी खुशियों के शादियाने बजाए जा रहे हैं, बड़ा खुशी का इजहार किया जा रहा है कि हमने पता नहीं कोई मार्का सर अंजाम दे दिया है या हमने ऐसा पता नहीं क्या कर लिया है कि अब ट्रंप जो है वो खुद पाकिस्तानी हुकूमत का शुक्रिया अदा कर रहा है। बहरहाल ये जो राब्ता टेलीफोनिक हुआ है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जो कोशिशें हैं ट्रंप की जानिब से जी इसाक डार साहब को टेलीफोन किया है, और अमरीकी मशीर कौमी सलामती ने उन्होंने कहा जी ट्रंप साहब कहते हैं आपका बहुत शुक्रिया, आपका एहसान अजीम है हम पे कि आपने इतना बड़ा दहशतगर्द पकड़ा है और उसको पकड़ के अमेरिका के हवाले किया है। जबकि फॉक्स न्यूज़ पे जो डायरेक्टर है CIA के जॉन रेडक्राफ्ट, इनका जो इंटरव्यू है, इन्होंने ये तमाम तर जो भांडा है ये फोड़ दिया है, और ये जो खुशियों के शादियाने बजाए जा रहे हैं, जो मिठाइयाँ खाई जा रही हैं, जो भंगड़े डाले जा रहे हैं, इस हुकूमत की नून लीग का ये वतीरा रहा है कि ये खबर को, ये सिचुएशन को, ये सूरत हाल को, ये हालात को भांपते नहीं हैं, समझते नहीं हैं। ये फौरी तौर पर आपको पता है अदालत की जानिब से भी जब कोई खबर आती थी तो ये माजी की मिसालें बहुत सारी ऐसी हमारे सामने हैं, फौरी तौर पर मिठाइयों के टोकरे मंगवा लेते हैं, मिठाइयाँ खाना शुरू हो जाते हैं, ढोल बजाते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, इनकी तरफ से खुशी का मतलब एकदम से वो जो है ना वो समा होता है, लेकिन इनको ये सूरत हाल को ये अंडरस्टैंड करने की कोशिश नहीं करते हैं। अब ये फॉक्स न्यूज़ को जो डायरेक्टर CIA का जो इंटरव्यू है, इसने तमाम तर भांडा इसका फोड़ दिया है। बेसिकली उन्होंने कहा है कि उसमें वो कहते हैं कि ताल्लुकात में बेहतरी के लिए ये डोनाल्ड ट्रंप जो कहा जा रहा है ना कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि ताल्लुकात में बेहतरी चाहते हो तो हमारी मदद करो, तो ये जो दहशतगर्द जिसको हवाले किया गया है ना अमेरिका के, इसकी तरफ से उन्होंने कहा है कि ये बेसिकली ये जो शहबाज इफ़ेक्ट नहीं है, ये मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूँ, ये शहबाज इफ़ेक्ट नहीं है बल्कि ये ट्रंप इफ़ेक्ट है। और डोनाल्ड ट्रंप ने ये जो सदारती इंतखाबात थे, अमरीकी सदारती इंतखाबात, इनसे पहले अपनी आवाम से उन्होंने बहुत सारे वादे किए थे, और जो वादे किए थे ना, ये डायरेक्टर CIA कहते हैं कि उन वादों में से एक वादा उन्होंने वफा किया है अपनी आवाम के साथ। उन्होंने अपने लोगों से कहा था कि मैं अपने लोगों की बेहतरी के लिए, अपने लोगों को रिलीफ देने के लिए, अमेरिका के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मैं हर वो काम करूँगा जिसका कि ट्रंप ने बरसर इक़्तिदार आने से पहले इंतखाबात जो हैं जिस वो कैंपेन कर रहे थे तो उन्होंने वादा किया था, ये उन्होंने एक वादा वफा किया है अपनी आवाम के साथ। ये जो खुशियों के शादियाने पाकिस्तान में बजाए जा रहे हैं ना, और कहा जा रहा है कि हमारे ताल्लुकात ट्रंप के साथ बहुत अच्छे हो गए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो नाज़रीन ग्रामी, ये जो फॉक्स न्यूज़ को ये डायरेक्टर CIA का दिया गया इंटरव्यू जो है, इसने ये तमाम तर सूरत हाल को एकदम से क्लियर कर दिया, इस विजन को, और ये नून लीग वालों के लिए भी कि ये शहबाज इफ़ेक्ट नहीं है बल्कि ये ट्रंप इफ़ेक्ट है बेसिकली। और ट्रंप ने अपने लोगों से कहा था, और जिसने अमरीकियों को मारा है, अमरीकियों को नुकसान पहुंचाया है, उन सबको कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा और आपके सामने लाया जाएगा।
اور یہ وہی وعدہ وفا کیا گیا ہے ٹرمپ کی جانب سے اپنی عوام کے ساتھ جو ٹرمپ نے وعدہ کیا تھا. یہ رہی تمام تر صورتحال. اور یہ جو دہشت گرد ہے جس کو کہ گرفتار کر کے پاکستان کی جانب سے, پاکستانی حکومت کی جانب سے امریکہ کے حوالے کیا گیا ہے, تو اس میں کل رات مختلف ٹی وی چینلز کی اگر بات کریں تو اس پہ ظاہر ہے تمام تر صورتحال شہزاد اقبال صاحب نے اپنا بڑا انہوں نے واضح موقف دیا. انہوں نے کہا ہے کہ ہماری حکومت کو تمام تر حالات میں ہرگز نہیں بھولنا چاہیے کہ امریکہ جو ہے وہ پہلے بھی ایسا کرتا رہا ہے. امریکہ یوز کرتا ہے, استعمال کرتا ہے اور اس کے بعد وقتی طور پر فائدہ اٹھاتا ہے, اور فائدہ اٹھانے کے بعد پھر وہ بھول جاتا ہے. تو ہماری جو حکومت ہے اس کو یہ چیز اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ ابھی بھی امریکہ کیا واقعی جو ہے وہ لانگ ٹرم کوئی فائدہ دے گا. امریکہ کی جانب سے ہماری سرزمین کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے, کیونکہ یہ جو افغان دہشت گرد کمانڈر جو ہے اس کو امریکہ کے حوالے کیا گیا ہے, اس کے آفٹر افیکٹس ظاہر ہے ہمیں بھگتنا ہوں گے. اور ہم دہشت گردی کی ایک طویل جنگ جو ہے پاکستان وہ لڑتا ہوا چلا آ رہا ہے, اور پاکستان کو کتنا نقصان, کتنا خمیازہ بھگتنا پڑا ہے یہ صورتحال سامنے ہے. اب اس افغان دہشت گرد کمانڈر کو امریکہ کے حوالے کرنا تو اس کے آفٹر افیکٹس جو ہیں وہ پاکستانی سرزمین کو بھگتنا پڑیں گے. ظاہر ہے اس کا رد عمل جو ہے وہ سامنے آئے گا افغانستان کی طرف سے, اور افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ ہمیشہ سے پاکستان کے لیے دہشت گردانہ کارروائیوں کے لیے استعمال کی جاتی رہی ہے, اور اب بھی اس کا جو نتائج ہیں وہ سامنے آئیں گے, اس کا رزلٹ سامنے آئے گا, اور اس کے لیے ہمیں تیار رہنا ہوگا. ناظرین گرامی, دوسری جانب آپ کو پتہ ہے کہ کل میں نے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا سلمان اکرم راجہ صاحب کو عمران خان صاحب نے ایک تو سرزنش کی تھی اپنی لیڈرشپ کی, دوسری طرف اب اسٹریٹجی کچھ چینج ہونے جا رہی ہے عید کی فوراً بعد, اور اپوزیشن گرینڈ الائنس جو ہے وہ ایک ہی کنٹینر میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کو نظر آئے گا, تو اس میں ہونے یہ جا رہا ہے جے یو آئی فے کے ساتھ جب رابطہ کیا گیا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے, تو جے یو آئی فے نے کہا جی کہ ابھی مولانا صاحب جو ہیں وہ عمرے پہ ہے, چونکہ رمضان کا مہینہ ہے, عمرے سے واپس آتے ہیں تو پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ملاقات کب کرنی ہے اور کیسے کرنی ہے. لیکن ان تمام تر حالات میں ہمیں خان صاحب کی اسٹریٹجی کو اپریشیٹ کرنا ہوگا. یہ جو اپوزیشن جماعتوں کا ایک کنٹینر پر ہونے کا میں بار بار کہہ رہی ہوں, اس وقت شدید ضرورت ہے عمران خان صاحب کو, کیونکہ اب اس حکومت کی جانب سے مقتدر حلقوں کی جانب سے اس چیز کو بھرپور طریقے سے کیش کیا جائے گا. اور یہ جو رابطوں کا کہا جا رہا ہے بیک ڈور, یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ذرائع ہیں انہوں نے خود اس خبر کی تصدیق کی ہے. اور بیرسٹر گوہر صاحب سے جب پوچھا گیا کہ بھائی ڈیل کی ہونے جا رہی ہے لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈیل کی طرف نہیں آئیں گے, یہاں پر ایک جو چھوٹی سی کنفیوژن ہے وہ کلیئر کرنا بہت ضروری ہے. وہ اس وجہ سے کہ عمران خان, یہ جو بیک ڈور رابطے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہی ہوں, اور پاکستان تحریک انصاف کی ذرائع نے خود اس خبر کی تصدیق کی ہے, تو یہ رابطے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے یہ ڈیل کی شکل میں نہیں ہوں گے, یا عمران خان جو ہے وہ جھکے گا یا کوئی ڈیل کرے گا یا ان کی بات مانے گا, یا پھر اس کو کہا جائے گا کہ 2 سال کے لیے تم چپ رہو تو وہ چپ کر جائے گا. ایسا کچھ نہیں ہو رہا ہے. ہاں البتہ یہ کنفرم ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رابطے جاری ہیں, اور یہ رابطے جو ہیں یہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے ہیں, اور اس چیز کو کنفرم بھی کیا جا رہا ہے. دوسری جانب عمران خان صاحب جو ہیں بڑی اچھی یہ اسٹریٹجی ہے, اور دیر آئے کہتے ہیں نا, دیر آئے درست آئے, وہ اگر رابطہ کریں جو فے کی طرف سے اپوزیشن جماعتوں کا گرینڈ الائنس اگر ایک جگہ پہ اکٹھا ہو گیا ہے عید کے فوراً بعد آپ ان کو دیکھیں گے بھی, تو اس میں سب سے اچھی اور خوش آئند بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس نے بھی اب حکومت پہ پریشر ڈالا. ان کے ظاہر آپس کے جو تعلقات ہیں وہ خراب ہو گئے ہیں, تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کہا ہے کہ انتخابات فوری کرائے جائیں. یہ بھی ایک خبر ہے, اور اس پہ بھی عمران خان صاحب کو اس کا بھی فائدہ اٹھانا چاہیے, اور اگر ہو سکے تو عمران خان صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی بات کرنی چاہیے, اپنی لیڈرشپ سے کہنا چاہیے کہ وہ ان سے بھی رابطے بحال کرے, ان سے بھی بات کرے, کوشش کرے, اور یہ سب جب اکٹھے ہو جائیں گے ایک پلیٹ فارم پہ ہوں گے تو اس کے پھر جو نتائج ہوں گے نا وہ بڑے پازیٹیو ہوں گے. یہ تھی تمام تر صورتحال. اب دیکھیں مولانا صاحب جو ہیں وہ عمرے سے واپس آتے ہیں, تو عمرے سے واپسی کے بعد اب کیا کرتے ہیں, اور سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں ان کو جو خاص پیغام دیا گیا ہے عمران خان کا, وہ کیا پیغام دیتے ہیں. اور بہرحال اس ویلاگ میں یہ چیز کلیئر ہو گئی ہے کہ یہ جو پاکستان کی جانب سے پاک افغان سرحد سے گرفتار جو داعش کا کمانڈر ہے نا شریف اللہ, جس کو کہ امریکہ کے حوالے ابھی کیا گیا ہے, ورجینیا کی عدالت میں جو پیش بھی ہو گیا ہے, تمام تر ظاہر ہے اس پہ قانونی کارروائی کا باقاعدہ آغاز آج سے شروع کر دیا گیا ہے. تو یہ کلیئر ہے کہ یہ شہباز ایفیکٹ نہیں ہے, یہ ٹرمپ ایفیکٹ ہے. ویلاگ سے اجازت دیجیے, آپ کے فیڈ بیک کی ضرورت ہے, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.